زخم نمره او جمشید علی تیز وای جمشید علی کسا کار در زیاغو وای وال پوٹی اور پینٹر کسی کنا بلڈنگ پینٹر بلڈنگ پینٹر دے چلو ٹھیک تو والد کا کیا نام ہے سید زمان سید زمان اور اپنا نام جمشید علی جمشید علی اور یہ کیا چیز ہے جو پڑی ہوئی ہے وال پوٹی وال پوٹی ہے اور یہ کیا چیز ہے ایمالشن یہ پورے سسٹم کو کیا کہتی ہے یہ کس کے لیے استعمال کرتے ہیں اس میں کون سا استعمال رولر کے استعمال کرتے ہیں اچھا رولر کے استعمال کرتے ہیں ڈسٹمبر یہ برش دیکھا ہے آپ جی دیکھ رہی ہیں یہ کس سائز کا ہے چار انچ چار انچ کا ہے اور یہ دیکھ رہی ہے یہ کیا چیز ہے یہ اس کے ہے یہ بھی اس اسکرابر کی مدد سے آپ کیا کام کرتے ہیں وال پوٹی لگا کے صفائی کرتے ہیں صفائی لیکن یہ اصل وال پوٹی ٹھیک ہے جی وال پوٹی ایک اسکرابر چاہیے دو دو سے کرتے ہیں ایک سے دو سے دو سے کرو لگا کے دیکھو فٹ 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 تو کھڑا ہو گیا ادھر یہ کھڑا ہو گیا اب یہ پڑا لگا کے دکھاؤ اس طرح بس اسٹاپ ادھر